بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل برڈ فشر آئیڈیاز۔ ویورز، آج ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی ونڈرفل ڈیزائنس لے کر آئے ہیں، کرتیز کے اور بلاؤز کے، بہت ہی اسٹائلش سی ٹاپس ہیں ود امبرائڈڈ سلیوس، اور آپ لوگوں کے لیے ہم آپ بہت سارے آئیڈیاز لے کر آئے ہیں اس ویڈیو میں۔ لائننگ جو فیبرک چل رہا ہے، اس طرح کے پرنٹس جو ہوتے ہیں چیک میں، لائننگ میں، باکسز والے، چھوٹے چھوٹے جو پرنٹس ہوتے ہیں، ان کی شرٹ جو ہیں بہت ہی پیاری لگتی ہیں۔ یہ جو ہے آپ لوگ ڈیزائن دیکھ رہے ہیں بہت ہی پیارے سے ہیں، آؤٹ کنٹریز جیسے کہ امریکہ، یو ایس اے، اس طرح کے جو ٹاپس ہیں وہاں پہنی جاتی ہیں، اور عام روٹین میں بہت اچھی لگتی ہیں پہنی ہوئی، کیجول ویئر جسے آپ کہہ سکتے ہیں۔ آپ لوگ اسے جو ہے ویکینڈس پہ پہن سکتے ہیں، اس کے علاوہ جو گرلز آفیسز میں جاتی ہیں، اسکولس، کالجز، تو اس طرح کی شرٹس جو ہیں پہن کے بہت پیاری لگتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئیں گی، بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائن ہیں، سمپل سے ہیں، زیادہ جو ہے مشکل بھی نہیں، ایزیلی اسٹچ بھی ہو جاتے ہیں، سمپل اور یونیک ڈیزائن ہے۔ اس طرح کے ڈیزائن ویورس پہن کے بہت پیارے لگتے ہیں، اور آپ لوگ ان کے پرنٹ بھی دیکھ ہی رہے ہوں گے، بہت ہی لائٹ کلرس کے اور پیارے سے چھوٹے چھوٹے پرنٹس ہیں۔ اس طرح کی ڈیزائن جو ہے بہت پیاری لگتی ہے، سمپل میں بھی جو ہے اس طرح کی ٹاپ بہت پیاری لگتی ہے، میڈی میں ہے اور ٹریڈیشنل لکنگ بھی ہیں، کیجولی ویئر بھی ہیں، ویکینڈ ویئر بھی ہیں، بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائن ہیں۔ اور اگر آپ لوگوں کو یہ ڈیزائن اچھی لگے تو پلیز ہمارے چینل سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا ویورز، آپ لوگوں کو بہت سارے آئیڈیاز اور بھی مل جائیں گے اپنے ڈیزائننگ کے لیے، شرٹس کی، کرتیز کی، اس کے علاوہ آپ لوگوں کو سلیوس کی ڈیزائننگ، ٹراؤزر ڈیزائننگ، بیبی فراکس، کڈ ڈریسز، ینگ گرلس کے ڈریسز، ویڈنگ، کیجوئل ویئر، فارمل ویئر، ہر طرح کی ڈریس ڈیزائننگ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر مل جائے گی۔ تو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ ویورز، اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا۔ تو ویورز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔